अस्सलाम वालेकुम बुजुर्गों, भाइयों बहनों। बल्कि वो तो हमसे ज़रूर इंतकाम लेता। फिर यहूदा बोला कि अगर यूसुफ ना होता तो अपने छोटे भाई को क्यों तलब करता। अलबत्ता जो मैं कहता हूँ बस यही सच है। ये शख्स ही यूसुफ है और यहूदा के भाइयों ने ये गौर न किया और जल्दी में वो यूसुफ से रुखसत होकर मुल्क मिस्र से चले गए और अपने मुल्क कनान में जा पहुँचे। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम और कनान के बाशिंदे बहुत हैरान हुए। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बेटों से फरमाया कि ए बेटो, मिस्र का हवाल बयान करो, वहाँ तुम पर क्या गुजरी वो मुझसे बयान करो। तब उन्होंने हवाल रास्ता का और मिस्र के अजीज़ की ज़ियाफ़त और मेहरबानी की पूरी कैफियत बयान की। याकूब ने कहा, ए बेटो, ज़रा ये तो बताओ तुम्हें कहीं मेरे यूसुफ की भी खबर मिली है। वो सब कहने लगे, ए अब्बा जान, तज्जब है, यूसुफ को भेड़िया कब का खा गया और उसको बहुत दिन गुजर गए और ये खबर हम किस से पूछें। और अगर हम लोगों से भी मालूम करें तो लोग कहेंगे कि ये कहाँ की बात है और कब की बात है। हाँ, एक बात ज़रूरी अर्ज़ करना है कि अज़ीज़ मिस्र छोटे भाई को देखना चाहता है और वहाँ इसके ले जाने से एक एक शतर का बोझ कम मिलेगा और अगर हम उसको वहाँ ना ले जाएंगे तो हमको कुछ नहीं मिलेगा। इस बात को सुनकर हज़रत याकूब ने अपने दिल में सोचा कि वहाँ मेरा यूसुफ है, वहाँ ना होता तो छोटे को क्यों देखना चाहता। ये समझने की बात है कि अज़ीज़ मिस्र को छोटे बेटे से क्या मतलब। वो सब भाई अपने जान से अर्ज़ करने लगे कि अज़ीज़ मिस्र ने हमारी शक्लें देखी और फिर खुश होकर कहने लगे कि तुम लोग अपने छोटे भाई को आइंदा ज़रूर अपने हमरा लाना और ना वरना गंदम ना मिलेगा। मुझे इसके देखने का बहुत शौक़ है क्योंकि वो आप लोगों से सबसे छोटे हैं। इस आयत शरीफा के पास जब फिर आए तरफ बाप अपने के कहा, उन्होंने, ए हमारे बाप, मना किया गया है हमसे, बस बेसाथ हमारे भाई को हमारे दरमियान ताकि हम इसकी निगहबानी करें। हज़रत याकूब ने कहा, एतबार करूं तुम्हारा इस पर, मगर वही जैसा कि एतबार किया था इसके भाई पर पहले। कहने लगे, अल्लाह ताला बेहतर निगहबान है और सब मेहरबानों से बड़ा मेहरबान है। जब वो लोग सब के सब अपने बाप के पास आए और अपना लाया हुआ असबाब खोला तो इस असबाब में अपना माल भी पाया जो ले गए थे। जब खोला उन्होंने असबाब अपनी पूंजी जो थी वो इसमें पाई और उन्होंने अपने बाप से कहा कि जो हम लोग ले कर गए वो सब वापस आ गई है। अगर आपने छोटे भाई हमारे को हमराह रवाना किया तो आइंदा भी हम सब को गला एक एक बोझ ऊँट का मिलेगा, वरना हम सब को महरूम कर दिया जाएगा। फिर ये बात सुनकर हज़रत याकूब ने कहा कि हरगिज़ न भेजूँगा अपने छोटे बेटे को तुम्हारे साथ, यहाँ तक कि कसम दो अल्लाह ताला की मेरे रूबरू कि इसको ले आओगे वापस मेरे पास। जब दिया उन्होंने इनको अहद अपना कहा, अल्लाह ताला इस बात पर शाहिद है और जो कुछ हम लोग आपसे कहते हैं वही हमारा और आपका कारसाज है। फिर सब भाइयों ने अपने बाप के साथ अहद किया और फिर कसम खाई। तब हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह हाफिज़ है और शाहिद है तुम्हारे कौल और करार पर। और ये भी ख़बर है कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने जब अपनी पूंजी पाई ऊँटों के बोझों में जो माल भेजा था अनाज के लिए मिस्र में, पस हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को कामिले यकीन हुआ कि मिस्र में मेरा यूसुफ है। अगर यूसुफ ना होता तो अपने छोटे भाई को मिस्र में क्यों बुलाता। और मैंने भी यकीन किया, अगर मुझे यकीन ना होता तो अपने छोटे बेटे को अपने बेटों के साथ मिस्र क्यों भेजता। और जो अनाज मिस्र से आया था इसमें आधा अपने ख्वाहिश व अकारब को दिया और आधा मुल्क के शाम में भेज दिया और छोटे बेटे को अपने बेटों के हमरा मिस्र रवाना कर दिया। और चलते वक्त ये वसीयत की कि तमाम यकबारगी एक ही दरवाज़े से शहर मिस्र में दाखिल मत हों बल्कि सब मुख्तलिफ़ दरवाज़ों से दाखिल हों। मुमकिन है किसी की बद नज़र तुम पर पड़े और जो मेरी पूंजी वहाँ से बाजरी या शतर के बोझ में वापस आ गई है ये तुम लेते जाओ और ये वहाँ दे देना। हो सकता है शायद भूल में चली आई हो और ये चीज़ अनाज की कीमत में दी गई है, तुम्हें वापस रखना हलाल नहीं। ये वसीयत फरमाई और फिर कहा, जाओ, मैंने तुम्हें खुदा पर सौंपा
کہہ کر رونے لگے، اور اہل کنعان نے آپ کو روتے دیکھا تو وہ لوگ بھی آپ کے ساتھ رونے لگے۔ ادھر حضرت یوسف اپنے چھوٹے بھائی کے بہت منتظر تھے کہ دیکھیں کب آئیں گے۔ غرض یہ کہ وہ سب لوگ چند ہی روز میں مصر جا پہنچے اور حضرت یوسف کو خبر دی گئی کہ آپ کے پاس کنعان سے 11 آدمی آئے ہیں۔ یہ خبر سن کر حضرت یوسف بہت خوش ہوئے۔ معلوم کیا تو پتہ چلا کہ 11 آدمی چھوٹے بھائی کو لے کر آئے ہیں، اور سب بھائی جب وصیت اپنے اپنے باپ کی علیحدہ دروازے سے داخل ہوئے، جیسا کہ حضرت یعقوب علیہ السلام نے فرمایا، اور حضرت یعقوب نے کہا کہ اے میرے بیٹو، مت داخل ہونا ایک دروازے سے، اور تم داخل ہونا مختلف علیحدہ دروازوں سے، اور میں کچھ بھی طاقت نہیں رکھتا کہ میں کسی چیز سے بچا سکوں بحکم خداوندی کے، اور حکم سوائے اللہ تعالیٰ کے کسی کا نہیں، اور اسی پر مجھ کو بھروسہ ہے، اور یہ بھی مجھے کامل یقین ہے کہ اسی پر بھروسہ کرنا چاہیے۔ بھروسہ کرنے والوں کو یہ در حقیقت لوگوں کی ٹوک کا بچاؤ بتایا، اور پھر بھروسہ کیا اللہ تعالیٰ پر، اور ٹوک لگنی غلط نہیں ہے، اور اس کا بچاؤ کرنا بھی جائز ہے۔ اور جب داخل ہوئے، یوسف کے پاس اپنے پاس رکھا اور اپنے بھائی کو کہا، میں ہوں بھائی تیرا، اور تم کسی طرح پر غمگین مت ہو ان کاموں سے جو کرتے رہے سب بھائی مل کر۔ اور وہ سب شہر میں جا کر ایک جگہ اترے۔ بعد اترنے کے ایک ملازم شہر کا ان کو سیدھے رستے سے حضرت یوسف کے پاس لے گیا۔ سب بھائیوں نے بر وقت ملاقات کے حضرت یوسف کے پاس لے گیا۔ سب بھائیوں نے بر وقت ملاقات کے حضرت یوسف کو بادب سلام علیکہ عرض کیا، اور ایک دستار جو حضرت یعقوب کو اپنے دادا حضرت ابراہیم علیہ السلام سے میراث میں ملی تھی، وہ انہوں نے اپنے باپ کے کہنے کے مطابق حضرت یوسف کو پیش کر دی، اور حضرت یوسف سے کہا کہ یہ ہمارے باپ کا دیا ہوا ہدیہ ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے باپ کی بھیجی ہوئی دستار دیکھ کر حد خوش ہوئے، کیونکہ یہ دستار جس کسی کو پہنچی وہ اللہ تعالیٰ کا پیغمبر ہوا، اور معلوم کیا کہ جو پونجی اپنے بھائیوں کو پھیر دی تھی، تم لوگ اس کو لے جا کر اسے اپنے پہ خرچ وغیرہ میں لانا، پھر اس کو ویسے ہی باپ نے واپس کر دیا۔ یہ دیکھ کر حضرت یوسف کو کچھ افسوس ہوا، لیکن مہمانوں کی مہمان نوازی کرنا ضروری تھا۔ فوراً اپنے خادموں اور خانسامہ کو حکم دیا کہ کھانا جلد از جلد تیار کراؤ اور باقاعدہ دسترخوان لگاؤ۔ چنانچہ آپ کے کہنے کے مطابق کھانے نہایت نفیس اور مختلف قسم کے دسترخوانوں پر چن دیے گئے۔ پھر حضرت یوسف نے اپنے مہمانوں کو طلب کیا اور ان سے فرمایا کہ اس وقت کھانا تیار ہے، آپ حضرات دسترخوان پر بیٹھ کر کھا لیجئے، لیکن ایک بات ضرور کہنی ہے کہ جو بھائی ایک ہی ماں کے بطن سے ہوں تو وہ ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر کھانا کھائیں۔ یہ بات حضرت یوسف کی سن کر سب بھائی ایک ہی جگہ پر بیٹھ کے، صرف چھوٹا بھائی اکیلے ہی رہ گیا اور یہ حال دیکھ کر رونے لگے۔ حضرت یوسف نے چھوٹے بھائی سے کہا کہ بھائی تم کیوں روتے ہو؟ تمہارے رونے کا سبب کیا ہے؟ چھوٹے بھائی نے روتے ہوئے کہا کہ میرا ایک سکا بھائی تھا اور اس کا نام یوسف تھا۔ میرے بھائیوں کی غفلت سے اس بھیڑیے نے کھا لیا اور میں اپنی ماں سے اکیلا بھائی ہوں۔ اس وقت مجھے خیال آیا کہ اگر وہ ہوتا تو وہ میرے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھاتا۔ اس بات کو سن کر حضرت یوسف نے اپنے بھائیوں سے کہا کہ تم لوگ اپنے چھوٹے بھائی کو اجازت دو کہ وہ میرے ساتھ اس وقت بیٹھ کر کھانا کھائے۔ انہوں نے کہا کہ اگر آپ یوں نوازش و کرم فرماتے ہیں تو یہ ہماری سرفرازی ہے۔ اس بات کو طے کر کے حضرت یوسف نے ان کے ساتھ کھانا نہ کھایا اور چھوٹے بھائی کو اپنے ساتھ لے کر خلوت سرامین میں چلے گئے اور اپنے شاہانہ چہرے کا نقاب اٹھا کر چھوٹے بھائی کو دکھایا۔ چھوٹے بھائی نے حضرت یوسف کی شکل و صورت دیکھ کر بے ہوش ہو گئے۔ پھر حضرت یوسف نے ان کے چہرے پر عرق گلاب چھڑکا جس کی وجہ سے وہ ہوش میں آ گئے۔ حضرت یوسف نے چھوٹے بھائی سے کہا کہ تم کو کیا ہوا؟ شاید تم کو مرگی کی بیماری ہے۔ پھر بہت ہی غمخواری اور دلاسا دینے لگے۔ چھوٹے نے کہا کہ میں پیغمبر زادہ ہوں، ہم کو مرگی کی بیماری نہیں ہوتی ہے، میں تو آپ کو دیکھ کر بے ہوش ہو گیا تھا۔ آپ تو میرے بھائی جو گم ہو گئے ہیں جن کا نام یوسف ہے انہی کے مثل ہیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے قصے کے بقیہ پارٹس کو دیکھنے کے لیے ڈسکرپشن میں لنک دے دیا گیا ہے، وہاں جا کے کلک کریں۔ تھینک یو، جزاک اللہ خیر کثیرہ۔